درندہ رکھنا پہلی جماعت کے بچے کو زیادتی کے بعد قتل کر دیا. جگر گوشے کے غم میں والدین غمسن اڈھال ہیں. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں محبوب احمد. پاک پتن میں 5 سالہ بچے کی موت نے سب کو ہلا کر رکھ دیا. 2 روز بعد بھی سوگ کی فضا برقرار ہے. لگتے جگر کا بستہ دیکھ کر ماں کا رو رو کر برا حال ہے. حکام سے انصاف کی اپیل کر ڈالی. ماں میرا بچن تو سچ دیتا مار کے سکون میں جو چھوڑ دیتا سن انصاف جائے گا درندہ لمنا جائے گا جتے بھی ہیں. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ملزم سکول کا چوکی دار ہے اور قانون کے شکنجے میں آ چکا ہے. 9 بچے جو ہیں وہ اس طرح کے جنسی استحصال کا شکار ہوتے ہیں. یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. غلام مصطفیٰ کے لرزہ خیز قتل سے شہریوں میں خوف کی لہر دوڑ گئی ہے. والدین بچوں کو سکول بھیجنے سے کترا رہے ہیں. محبوب احمد، ہم نیوز، پاک پتن.